بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ہمارے سفر کا آغاز پنچ پیر راک کی طرف اور ہم اس خوبصورت ٹریک کے اوپر آگے بڑھتے ہوئے اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ اس ٹریک کو بھرپور طریقے سے انجوائے کریں گے. लड़का लग गया ना. बैठ सारी तरफ अखा बंद कर लो. क्या हूँ देखा ਵਟਸਅਪ ਕਹਿੰਦੇ 20 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਰਹਿ ਗਏ. ਅਗਲੇ 15 ਮਿੰਟ ਉੱਥੇ ਹੋ ਸਕਦੇ. ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਜ Doncaster, narrow road.